प्रोग्राम का नाम दिल के कलम से, किताब का नाम तीसरी आँख, मुसन्निफा शबी ज़हरा हुसैनी कामूपुरी। ईद का जोड़ा। इंसानी फितरत भी क्या चीज़ है, जब कोई चीज़ भा जाती है तो नज़रों में घूमती रहती है। यही हाल हो गया था मासूमा का। अपने पापा के मुंह बोले भाई की बुटीक पर एक नफीस सूट देख लिया था। गहरे हरे रंग पर पीले रंग के फूलों वाला सूट उसको कुछ इस कदर पसंद आ गया कि हर लम्हा वो उसको हासिल करने के ख्वाब देखने लगी। तसव्वुर ही तसव्वुर में वो अपने आप को उस लिबास में देखकर खुशी से फूली न समाती। उसकी कीमत ने दरअसल उसको सरासीमा कर दिया था। 2500 का ये सूट उसके पापा के लिए खरीदना जुए शीर लाने के मिज़दाक था। कहने को तो उसके पापा पुलिस इंस्पेक्टर थे और बास पुलिस अफसरान की तरह उनके यहाँ भी खून बरसना चाहिए था, लेकिन बकौल कुछ रफ़ीक़ारों, दोस्तों और रिश्तेदारों के वो ईमानदारी का लबादा ओढ़कर खुद भी माली मुश्किलात का सामना कर रहे थे और अपने घर वालों को भी दुनिया की लज्जतों से तरसा रहे थे। इन एतराज़ात की भनक सैयद अहमद और उनके घर वालों के कान में पड़ती रहती थी, लेकिन वो लोगों की छोटी सोच पर दिली दिल में अफसोस करते और इस ख्याल से खामोश रह जाते कि ऊपर से नीचे तक माशरे में रिश्वतखोरी, धोखाधड़ी और बेईमानी इस कदर आम हो गई है कि जो इस मुहलिक बीमारी से बचने की कोशिश करता है वो बेवकूफ़ समझा जाता है। सैयद अहमद का ताल्लुक एक मुतवस्सित घराने से था। इनके भाई के इंतकाल के बाद इनकी भाभी और 2 बच्चों की जिम्मेदारी भी सैयद अहमद ने खुशी खुशी अपने सर ले ली थी। इनका खुद का भी कुनबा बड़ा था, इसलिए हत्तल इम्कान कोशिश के बावजूद वो अपने घर वालों की सिर्फ बुनियादी ज़रूरियात ही पूरी कर पाते थे, लेकिन सब खुश थे। मासूमा का दिल कई बार चाहा बाप से फरमाइश कर दे कि इस ईद का जोड़ा यही गहरे हरे रंग पर पीले रंग के फूलों वाला सूट होगा जिसका तसव्वुर एक आसेब की तरह उसकी जान को लिपट गया है। स्कूल जाते वक्त रोज इसी सूट पर उसकी नजरें जम जाती, रुककर अक्सर कीमत पूछती, इस उम्मीद पर कि शायद पहले उसके सुनने में कोई गलती हो गई हो या शायद उसकी कीमत कुछ कम हो गई हो, लेकिन हर दफ़ा 2500 रुपया उसकी खुशी के आगे दीवार बनकर खड़ा हो जाता। एक दिन जब दिल किसी तरह न माना तो उसने डरते डरते इसका तस्करा अपनी माँ से कर दिया। कीमत सुनकर उनका मुंह भी खुले का खुला रह गया। माँ ने बेटी की इतनी ख्वाहिश देखकर शौहर से तस्करा कर दिया। बेटी सैयद अहमद की कमज़ोरी थी और क्यों न होती, 4 लड़कों के बाद उनके आंगन में ये बहार आई थी। कीमत सुनकर वो भी कुछ देर के लिए सोच में पड़ गए, फिर कुछ कहे बगैर फौरन अपने मुंह बोले भाई की बुटीक पर पहुंच गए। पहुंचते ही उनकी नज़र मैनिक्विन पर पड़ी जो गहरे हरे रंग का सूट पहने थी। हरे रंग के जंपर पर पीले रंग के खुशनुमा फूल देखकर वो समझ गए कि गालिबन यही वो सूट है जो उनकी बेटी खरीदना चाहती है। कोई सूट मेरी बेटी को तुम्हारी बुटीक पर बहुत पसंद आ गया है, शायद ये। इससे पहले कि सैयद अहमद उसकी तरफ इशारा करते, उनके मुंह बोले भाई बोल पड़े, ये सूट है भाई साहब, मैं आपको खुद आकर बताने ही वाला था। कई खरीदार इसको खरीदना चाहते थे, लेकिन मासूमा बेटी को इतना पसंद है इसलिए मैंने इसको रोक के रखा है। बहुत अच्छा किया तुमने दीपक, लेकिन मैं पूरी कीमत एक साथ नहीं दे पाऊंगा। अगर तुम... अरे भाई साहब, कैसी गैरों वाली बातें कर दी आपने। आप यूं ही ले जाओ, चाचा की तरफ से बिटिया के लिए सौगात समझ लो। देने वाली बात करो, तुम जानते हो दीपक, मैं यूं ही लेने वाला नहीं हूँ। 500 रुपया हर महीने की पहली को चुका दूंगा। अगर तुम्हारा कोई बहुत नुकसान न हो तो बताओ। कोई नुकसान नहीं होगा भाई साहब, आप जैसे और जब चाहे चुका दो, कहते हुए दीपक ने सूट सैयद अहमद के हवाले कर दिया। बेटी की फरमाइश पूरी हो गई, ये सोचकर सैयद अहमद की खुशी की कोई इंतहा नहीं थी। और जब बेटी को ले जाकर उन्होंने उसका पसंदीदा सूट दिया तो उसके चेहरे पर खुशी से लाल और गुलाबी गुलाब खिलते देखकर तो वो और भी ज्यादा मसरूर हो गए। पापा, बहुत महंगा है ना?
خوشی کے ساتھ ساتھ اندر ہی اندر وہ اپنے آپ کو مجرم سا محسوس کرنے لگی۔ میری جان سے زیادہ مہنگا تو نہیں ہے، کہہ کر فرط محبت سے سید احمد نے بیٹی کو گلے سے لگا لیا۔ معصومہ کا پھول سا چہرہ اور کھل اٹھا۔ عید میں ابھی 1 ہفتہ باقی تھا۔ کوئی دن نہیں جاتا تھا جب اسکول جانے سے پہلے اور اسکول سے آنے کے بعد وہ اپنا جوڑا نکال کر نہ بیٹھی ہو۔ اس کو ایسے نہارتی جیسے ایک عورت ایک مدت کے بعد ماں بن کر اپنے بچے کو نہارتی ہے۔ کبھی آئینے کے سامنے کھڑے ہو کر جمپر اپنے اوپر رکھ کر دیکھتی، کبھی اس کا دوپٹہ اپنے سر پر ڈال کر دیکھتی اور اپنے کو خوب نہارتی۔ اس کے چاندی جیسے بے داغ چہرے پر گہرے ہرے رنگ کا دوپٹہ واقعی اس کے روپ میں اور 4 چاند لگا دیتا تھا۔ عید کا اسے بے تابی سے انتظار تھا، جب وہ اپنا من پسند خوبصورت لباس پہن کر اپنے رشتہ داروں اور دوستوں سے عید ملنے جائے گی۔ عید کا دن بھی آ گیا۔ عید کی نماز پڑھ کر سیویاں کھا کر سید احمد نے گھر میں سب پر نظر دوڑائی۔ بھائی تم سب لوگ تو نانی نانا کے گھر جانے کے لیے تیار نظر آ رہے ہو، میری گڑیا کہاں ہے؟ ذرا دیکھوں تو اپنے عید کے جوڑے میں میری شہزادی کیسے کھل رہی ہے۔ بیٹی سے اتنا دل نہ لگائیے، پرایا دھن کہتے ہیں بیٹی کو، لیلا نے مسکرا کر شوہر سے کہا۔ لیلا اپنے جگر کے ٹکڑے کو اپنے سے کیسے الگ کریں گے، یہ سوچ کر ہی میرا دل منہ کو آنے لگتا ہے، کہتے کہتے سید احمد کی آنکھیں پرنم ہو گئیں۔ وہ تو جانا ہے ایک دن اس کو اپنے گھر، دنیا کی ریت یہی ہے، بس یہ دعا کریں کہ قدردان لوگوں میں جائے۔ اپنے نام کی طرح معصوم اور بے زبان بچی ہے۔ لیلا کی آنکھوں میں بھی پانی تیرنے لگا۔ ابھی یہ باتیں ہو ہی رہی تھیں کہ سیڑھی سے اترتی ہوئی معصومہ بھی لاؤنج میں آتی نظر آئی۔ ارے میرے بچے، ابھی تک تیار نہیں ہو تم؟ ہم سب تمہارے نانا نانی کے گھر جانے کے لیے تیار ہیں۔ اس کو دیکھتے ہی سید احمد نے کہا، یہ تو پچھلی عید پر تم نے پہنا تھا، وہ ہرے رنگ پر پیلے پھولوں والا سوٹ پہن کر آؤ۔ ہرے رنگ پر پیلے پھولوں والا سوٹ، اس پر زور دیتے ہوئے مسکرا کر لیلا نے کہا، کیونکہ معصومہ اس سوٹ کا تذکرہ انہی الفاظ میں کرتی تھی۔ امی، کل چاند رات جب میں مہندی لگوانے انجم آنٹی کے گھر گئی تو محلے کی اور لڑکیاں بھی وہاں آئی ہوئی تھیں۔ کہتے کہتے وہ رک گئی۔ ہاں تو پھر؟ اس کی ماں کی آنکھوں میں سوالیہ نشان تھا۔ انجم آنٹی کی بیٹی سے سب لڑکیاں عید کا سوٹ دکھانے کے لیے اصرار کر رہی تھیں۔ وہ ٹال مٹول کر رہی تھی تو ایک لڑکی نے آہستہ سے کہا، دکھائے کیسے بیچاری، وہی معمولی سا کوئی سستا سوٹ ہوگا ہر سال کی طرح۔ لیکن یہ جملہ اس نے سن لیا۔ امی، میں نے خود اس کی آنکھوں میں آنسو دیکھے۔ کہتے کہتے معصومہ خود بھی رو پڑی۔ انجم نے لڑکیوں کو ڈانٹا نہیں؟ اس کی ماں نے پوچھا۔ بس یہی بولا کہ اللہ کا خوف نہ ہو تو زبان پر بھی قابو نہیں رہتا، اور بھول جاتے ہیں لوگ کہ یتیم اور مفلس کی آہ سیدھے عرش پر جاتی ہے۔ لیکن سب لڑکیاں ایک دوسرے کو آنکھ مار کر ہنستی رہیں۔ بیٹی، کسی نے صحیح کہا ہے، کسی انسان کو دکھ پہنچانا اتنا ہی آسان ہے جیسے سمندر میں پتھر پھینکنا، مگر یہ کوئی نہیں سمجھتا کہ وہ پتھر کتنی گہرائی میں گیا ہے۔ سید احمد جو بہت دیر سے خاموش کھڑے تھے بولے، اچھا بیٹا، جلدی جاؤ، اپنا عید کا جوڑا پہن کر آؤ، وہی ہرے رنگ پر پیلے پھولوں والا سوٹ۔ اس کی ماں نے اس کا موڈ تبدیل کرنے کے لیے اس کو چھیڑتے ہوئے کہا۔ امی، وہ تو میں چاند رات ہی انجم آنٹی کو دے آئی۔ معصومہ نے بہادر بننے کی کوشش کی، لیکن موٹے موٹے آنسو سفید موتیوں کی طرح اس کے معصوم پرسکون چہرے پر پھیل گئے۔ اس کے اندر پھیلا ہوا سکون دیکھ کر سید احمد اور لیلا کو محسوس ہوا جیسے ان کی بیٹی کی آنکھوں میں تیرتے ہوئے پانی کے قطرے آنسو نہ ہوں، بلکہ جگمگ کرتے ہوئے محبت کے دیپ ہوں، جو اگر ہر آنکھ میں جل اٹھیں تو دنیا بے حد خوبصورت ہو جائے۔ پروگرام دل کے قلم سے
میں افسانہ عید کا جوڑا اختتام پذیر ہوا ہے۔ میری درخواست ہے کہ یہ کہانی بچوں کو ضرور سنائیں تاکہ دوسروں کو دینے کا جذبہ ان میں شروع سے ہی پیدا ہو جائے، کیونکہ we make future leaders out of today's children۔ کسی شاعر نے کیا خوب کہا، چاند کا کردار اپنایا ہے ہم نے دوستوں، چاند کا کردار اپنایا ہے ہم نے دوستوں، داغ اپنے پاس رکھے روشنی باٹا کیے۔ بے شک اپنے لیے تو سبھی جیتے ہیں، لیکن سچ تو یہ ہے کہ جو اپنی ذات سے دوسروں میں خوشیاں بانٹتے ہیں دراصل وہی زندہ ہیں، کیونکہ صرف سانس لینے کا نام زندگی نہیں ہے۔ آپ سے اگلے پروگرام میں ایک نئے افسانے کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی۔ شکریہ، اللہ حافظ۔